बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर तुर्की से कुछ बड़ी और ताज़ा खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, तुर्क सदर तैयब एर्दोगान दज्जाली ताकतों से टकरा गए हैं। उन्होंने दज्जाली ताकतों का मुकाबला करने का ऐलान कर दिया है। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान की जानिब से अपने मुल्क में सऊदी निज़ाम के ख़ात्मे का ऐलान किया गया है। तैयब एर्दोगान इस बात पर डटे हुए हैं कि तुर्की जो इस्लामी दुनिया का एक अजीम तरीन मुल्क रहा है, यहाँ पर सऊदी निज़ाम को, सऊदी निज़ाम मईशत को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाएगा। नाज़रीन, तैयब एर्दोगान ने सूद के ख़ात्मे के लिए जो इक़दामात शुरू किए हैं, इन इक़दामात को देखते हुए आलमी मुआशी गारतगरों ने तुर्की पर हमले शुरू कर दिए और तुर्की की इकॉनमी को नुकसान पहुंचाने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़ोर लगाया गया। यहाँ तक कि तुर्की की करेंसी लीरा काफ़ी डिवैल्यू हो गई। 100% से ज़ायद तुर्की की करेंसी लीरा डॉलर के मुकाबले में गिर गई, अपनी कीमत खो चुकी। यहाँ तक कि 18 लीरा एक डॉलर के मुकाबले में भी हुआ। लेकिन फिर एर्दोगान ने नई मुआशी पॉलिसी का ऐलान किया, जिसके बाद चंद घंटों के अंदर जो डॉलर की, जो लीरा की जो कदर गिरी थी, गिरावट हुई थी, वो एक मर्तबा फिर मजबूत हो गई और अब डॉलर के मुकाबले में लीरा 12 से 13 के मुकाबले में खड़ा हुआ है। लेकिन मुसलसल हमलों का सामना एर्दोगान की हुकूमत को है। एर्दोगान का विजन ये है, एर्दोगान का ख्वाब ये है कि वो अपने मुल्क के अंदर जो इस्लामाइजेशन का सफ़र आज से 22 साल पहले उन्होंने शुरू किया था, इस सफ़र को वो जारी रखें और अपने मुल्क से जो गैर इस्लामी इक़दामात हैं उनको ख़त्म किया जाए, जो इस्लाम के मुखालिफ चीज़ें हैं उनको ख़त्म किया जाए। तैयब एर्दोगान इसी हवाले से ये कहते हैं, एक उनकी वीडियो है जो हम आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने जा रहे हैं। उसमें तैयब एर्दोगान ये कहते हैं कि सूद एक लानत है और सूद अल्लाह ताला के अहकामात से नाफरमानी है और सूद का ख़ात्मा ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि बतौर मुस्लिम हुक्मरान के उनके ज़िम्मे है कि वो अल्लाह के अहकामात को अपने मुल्क के अंदर नाफिज करें, ताकि अल्लाह ताला ने जो हमें एक नेमत दी है इक़्तिदार की, इसको सही तरह से हम इसका शुक्र अदा कर सकें। तैयब एर्दोगान कहते हैं कि हम डटे रहेंगे और दज्जाली आलमी ताकतों के सामने लड़ेंगे और अल्लाह के अहकामात को नाफिज करके दिखाएंगे। उन्होंने कहा कि मुझसे तवक्को ना रखी जाए कि मैं अपने मुल्क के अंदर शरह सूद को बढ़ाऊंगा, इंटरेस्ट को बढ़ाऊंगा, बल्कि मैं सूद का खात्मा करूंगा। इस हवाले से नाज़रीन, एर्दोगान ने अपनी तकरीर के अंदर, अपने खिताब के अंदर क्या कहा, पहले आप एर्दोगान की ज़ुबानी ये उनका बयान सुने और फिर इसके बाद मजीद आपको हकाइक देते हैं। Neymiş efendim? Faizleri düşürüyormuşuz. Benden başka bir şey beklemeyin. Bir Müslüman olarak naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim. Onu yapmaya devam edeceğim. Hüküm bu. जी हाँ नाज़रीन, आपने ये एर्दोगान का खिताब मुलाहिज़ा किया, एर्दोगान के जज्बात आपने सुने कि एर्दोगान ये कहते हैं कि हम अपने मुल्क के अंदर से सूद को ख़त्म करेंगे, सूद में इजाफ़ा नहीं करेंगे और किसी भी सूरत अल्लाह के अहकामात की तनफीज़ से पीछे नहीं हटेंगे, चाहे हमें जो कुछ भी करना पड़ जाए। नाज़रीन, एर्दोगान चाहते हैं कि 2023 से जब खिलाफत उस्मानिया को ख़त्म हुए 100 साल होंगे और मौजूदा तुर्की की बुनियाद के भी 100 साल मुकम्मल हो जाएंगे और 2023 के अंदर जो कई मुआहिदे यूरोप के साथ है और दीगर ताकतों के साथ है आज से 100 साल पहले हुए थे, तुर्की उन मुआहिदों से भी आज़ाद हो जाएगा और तुर्की पर बहुत सी पाबंदियां भी ख़त्म हो जाएंगी। तो 2023 के बाद तुर्की का नया सफ़र शुरू होगा। एर्दोगान चाहते हैं कि 2023 से पहले ऐसे इक़दामात कर लिए जाएं, ऐसे मंसूबे पाया तकमील तक पहुंचा दिए जाएं कि जिनके ज़रिए से हमारे मुल्क को तरक्की हो, उम्मत मुस्लिमा को फ़ायदा हो। आप जानते हैं आया सोफिया को बतौर मस्जिद की हैसियत से बहाल करना यह एर्दोगान का बहुत बड़ा इक़दाम है। दुनिया के अंदर एर्दोगान को
بہترین پالیسی ساز حکمرانوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ طیب اردگان کے جو استاد تھے نجم الدین اربکان اور دیگر لوگ ہیں، انہوں نے اردگان کی ایسی تربیت کی ہے کہ پچھلے 22 سالوں سے تسلسل کے ساتھ طیب اردگان حکومت میں ہیں، اور ان کا حکومتی دور وہ ترکی کو بدلنے میں گراں رول پلے کر چکا ہے، مطلب اچھا رول پلے کر چکا ہے۔ اور اسی طرح سے ناظرین کرام طیب اردگان کا جو رول ہے جو ترکی کو بدلنے میں اسلامائزیشن کے حوالے سے، اسے ترکی کے عوام پسند کرتے ہیں۔ اگرچہ اردگان کو اپنے مخالفین سے بہت سے حملوں کا سامنا ہے، جب سے اردگان نے سود کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے، ان کے اپنے ہی ملک سے اپوزیشن کے لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں، اردگان کے خلاف احتجاج ہو رہے ہیں، سوشل میڈیا پر انٹرنیٹ پر کمپین چل رہی ہے، یوٹیوب پر ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، اردگان کے حکومت ختم کرنے کے لیے لوگوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ لیکن اردگان نے کل اپنی تقریر کی ہے پارلیمنٹ کے اندر، اس میں یہ کہا ہے کہ میرے مخالفین سن لیں کہ میں نہ تو اپنے اقدامات سے پیچھے ہٹوں گا اور نہ ہی قبل از وقت انتخابات کراؤں گا۔ 2023 کے اندر ترکی میں انتخابی سال بھی ہے۔ اردگان نے کہا کہ انتخابات وقت پر ہوں گے اور اس کے لیے تیاریاں تمام جماعتیں بے شک کرنا شروع کر دیں، اور وقت ثابت کرے گا کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں طیب اردگان نے اپنے ملک کے اندر جو پارلیمانی سسٹم تھا، یعنی پہلے وہ وزیر اعظم تھے لیکن پھر انہوں نے صدارتی نظام نافذ کیا، اور اس کے لیے انہوں نے ریفرینڈم کروایا اور عوام نے ان کے حق میں ووٹ دیا، اور اب اردگان دنیا کے کامیاب حکمرانوں میں، طاقتور حکمرانوں میں ایک بہترین حکمران شمار ہوتے ہیں۔ اگر یوں کہا جائے تو اس وقت دنیا کے جو ٹاپ کے 3 حکمران ہیں ان میں سے ایک طیب اردگان ہے۔ جہاں ناظرین کرام طیب اردگان کا نام آتا ہے، وہیں چینی صدر شی جن پنگ کا نام آتا ہے، اور اسی طرح سے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا نام آتا ہے، اور اسی طرح سے ناظرین کرام امریکی صدر کا نام بھی لیا جاتا ہے۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام ترک صدر طیب اردگان نے دجالی طاقتوں سے جو ٹکر لی ہے، اس کے نتائج ترکی کو اگرچہ عارضی طور پر بھگتنا پڑیں گے، لیکن بہرحال اردگان اگر ڈٹے رہے تو ترکی دنیا کے اندر، اسلامی دنیا کے اندر واحد ایسا ملک بن جائے گا جو سود سے مکمل طور پر پاک ہوگا، اور جس کی معیشت سود سے یقیناً پاک ہوگی۔ اردگان اسی حوالے سے کئی موقع پر یہ اظہار کرتے رہے ہیں کہ دراصل سود امیر کو امیر تر بناتا ہے اور غریب کو غریب تر بناتا ہے، لہٰذا ہم اپنے ملک کے اندر شرح سود میں اضافہ نہیں کریں گے، بلکہ اس کے مقابلے میں جو متبادل اسلامی طریقے ہیں، جو اسلامی کے ذرائع ہیں جن کے ذریعے سے منافع کمایا جا سکتا ہے، ہم اس کو پرموٹ کریں گے۔ ناظرین کرام سود کے متبادل اسلامک معیشت کے اندر بہت سے طریقے ہیں، مضاربہ ہے، مشارکہ ہے، اور اس کے علاوہ اور بہت سارے طریقے موجود ہیں، ان کو اپنا کر سود کے متبادل کے طور پر جو منافع ہے وہ کمایا جا سکتا ہے۔ تو طیب اردگان چاہتے ہیں کہ اپنے ملک کے اندر اس نظام کو نافذ کریں جو اسلامی نظام ہے، اور ایک ایسا نظام نافذ کریں جس سے ترکی کی اکانومی بہتر ہو، جس سے دنیا کے اندر مسلمانوں کا عروج ہو، اور جس سے اسلامی دنیا ایک مستحکم اور مضبوط ہو۔ اسی حوالے سے ناظرین کرام اس وقت طیب اردگان کی پالیسیوں کے خلاف سیکولرزم، لبرلزم، کیپٹلزم ڈری ہوئی ہے، سہمی ہوئی ہے۔ اطلاعاتیں سامنے آ رہی ہیں کہ دنیا کے سرمایہ دار اردگان کے اس اقدام کو روکنے کے لیے، اردگان کو راستے سے ہٹانے کی بھی کوششیں کر رہے ہیں۔ اس کے لیے کئی بار پہلے بھی کوششیں ہو چکی ہیں۔ 2016 کے اندر فوجی بغاوت کروائی گئی، لیکن اردگان اس میں نکل گئے، اور اسی طرح سے وقفے سے اردگان پر حملوں کی بھی کوشش ہوئی۔ ابھی چند ہفتے پہلے کی خبر تھی کہ اردگان ایک ریلی میں تھے کہ وہاں پر ان کی قافلے کے اندر پولیس کی گاڑی کے نیچے ایک میگنیٹک ڈیوائس لگائی گئی تھی، جس میں اردگان کو قتل کرنے کی کوشش تھی، دھماکہ کروانے کی کوشش تھی۔ لیکن طیب اردگان کہتے ہیں کہ وہ جھکیں گے نہیں، ڈٹے رہیں گے اور کفریہ طاقتوں کا مقابلہ کرتے رہیں گے۔ ایسے میں ناظرین کرام ترکی کے صدر طیب اردگان کے اس نظام کی حمایت کرنی چاہیے اور انہیں سپورٹ کرنا چاہیے، اور ترکی کے حق میں دیگر مسلمان ممالک کو اور مسلم حکمرانوں کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے۔ بہرحال ناظرین کرام یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملے، لوگوں کو حقائق ملے۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے دیا کریں۔ آپ کے راہ کی روشنی میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔